يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللہ تعالیٰ کا فرمان ایاک نعبد و ایاک نستعین، یہ سورہ فاتحہ کی پانچویں آیت کریمہ ہے، اور بڑی اہمیت کی حامل یہ آیت کریمہ ہے. علامہ ابن کثیر رحمہ اللہ نے بعض علماء سلف کے حوالے سے یہ بات نقل کی ہے کہ یہ آیت جو ہے اس کا تعارف یہ ہے کہ پورے قرآن کا راز سورہ فاتحہ ہے، اور سورہ فاتحہ کا راز ایاک نعبد و ایاک نستعین ہے. اس قول کا معنی یہ ہے کہ قرآن پاک کے جو بھی مضامین ہیں وہ سورہ فاتحہ کو معلوم ہیں، اور سورہ فاتحہ میں وہ مذکور ہیں، اور سورہ فاتحہ جو پورے قرآن کی ماں ہے اس کا راز ایاک نعبد و ایاک نستعین ہے. یعنی جو مضامین قرآن ہیں وہ سورہ فاتحہ میں مجتمع ہیں، اور جو سورہ فاتحہ کے مضامین ہیں وہ ایاک نعبد و ایاک نستعین کی بنیاد پر قائم ہیں. اس آیت کریمہ کی دوسری اہمیت یہ ہے کہ جو صحیح حدیث جس میں اللہ رب العزت نے اپنے اور اپنے بندے کے درمیان نماز کو تقسیم کی ہے، سورہ فاتحہ کو تقسیم کیا ہے، اس میں اس آیت کریمہ کو آدھا اپنے لیے اور آدھا اپنے بندے کے لیے قرار دی ہے. جب بندہ ایاک نعبد و ایاک نستعین کہتا ہے تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ھذا نصفہ لی و نصفہ لعبدی، کہ یہ آیت کریمہ جو ہے یہ آدھی میرے لیے اور آدھی میرے بندے کے لیے. ان ایک ہی آیت تقسیم ہے اللہ تعالیٰ اور اس کے بندوں کے مابین، یہ آدھی میرے لیے اور آدھی میرے بندوں کے لیے. ایاک نعبد، یہ بندے کا اقرار اور اعتراف ہے کہ ہم خاص خالص تیری عبادت کرتے ہیں، تیرے علاوہ کسی اور کی نہیں. یہ بندے کا اقرار ہے، بندے کا اعتراف ہے، اور اس کا ایک عقد ہے اللہ رب العزت کے ساتھ، اور یہ اللہ تعالیٰ کے لیے، کیونکہ بندے کی عبودیت اللہ کے لیے ہے. تو یہ آیت کریمہ کا یہ حصہ اللہ تعالیٰ کے لیے، اور پھر وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينَ، بندے کا اللہ تعالیٰ سے استعانت کرنا، مدد طلب کرنا، اور اللہ مدد کرتا ہے، یہ بندے کے لیے ہوا. تو بندے کی عبودیت اللہ کے لیے، اور اللہ کا مدد کرنا بندے کے لیے. تو یہ آیت آدھی اللہ تعالیٰ کے لیے اور آدھی بندے کے لیے.
اس آیت کریمہ کی اہمیت، دین اسلام کا حاصل بلکہ سارے ادیان کا حاصل یہ آیت کریمہ، اس کا ہم ترجمہ پہلے سن لیں، اس کا ترجمہ اسی طرح ہوگا کہ تیری ہی ہم عبادت کرتے ہیں، ایاک نعبد، تیری ہی ہم عبادت کرتے ہیں، تیرے علاوہ کسی اور کی نہیں، یہ بات ترجمے میں شامل ہوگی، آگے بتائیں گے ہم اس کی کیا وجہ۔ وہ ایاک نستعین، اور تجھ ہی سے مدد طلب کرتے ہیں، تیرے علاوہ کسی اور سے نہیں، یہ اس کا مکمل ترجمہ، تیری ہی عبادت کرتے ہیں، تیرے علاوہ کسی اور کی نہیں، اور تجھ ہی سے مدد طلب کرتے ہیں، تیرے علاوہ کسی اور سے نہیں کرتے، یہ اس کا کامل اور صحیح ترجمہ ہے۔ ہم نے بتایا کہ یہ آیت کریمہ گویا پورے دین کی روح ہے، کیونکہ اللہ رب العزت نے انسانوں اور جنوں کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیے، وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، میں نے نہیں پیدا کیا انسانوں کو اور جنوں کو مگر صرف اس لیے کہ وہ عبادت کریں میری۔ یہاں بھی ایک حسر کا انداز، کیونکہ نفی کے بعد اللہ ہے، جیسے لا الہ الا اللہ، لا نفی ہے اور اللہ نفی کے بعد وارد، تو یہاں بھی ایک حسر کا معنی پیدا ہو جاتا ہے کہ کوئی معبود نہیں سوائے اللہ تعالیٰ کے۔ اسی طرح بما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، میں نے نہیں پیدا کیا جنوں کو اور انسانوں کو مگر صرف اس لیے کہ وہ عبادت کریں میری۔ تو عبادت مقصد تخلیق ہے انسانوں اور جنوں کی، جس سے اس آیت کریمہ کی اہمیت واضح ہوتی ہے، بندے کا اقرار اور اللہ کے ساتھ ایک عقد کہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں، تیرے علاوہ کسی اور کی نہیں کرتے، اور یہی مقصد تخلیق ہے انسانوں اور جنوں کی۔ جس کا معنی یہ ہوا کہ انسان دنیا میں آ کر کوئی اور کام کر سکے یا نہ کر سکے، گزارا ہو سکتا ہے، لیکن عبادت کے بغیر گزارا نہیں ہو سکتا، اور عبادت بھی اللہ رب العزت کی، کیونکہ اور کوئی دوسرا کام مقصد تخلیق نہیں ہے، حتیٰ کہ کھانا پینا کمانا یہ تخلیق کا مقصد نہیں ہے، اللہ تعالیٰ کی عبادت ہی مقصد تخلیق ہے۔ اس مقصد کی تحقیق ضروری، تو وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، کہ انسانوں اور جنوں کی تخلیق صرف اس لیے ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی عبادت کریں۔ ہم نے بتایا کہ یہ جو تخلیق کا مقصد ہے، یہ سارے انبیاء سابقین کی دعوت، ایک اللہ کی عبادت کا حکم دینا اور کروانا، یہ تمام انبیاء کی دعوت تھی۔ وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَّسُولًا أَن اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ، اللہ پاک فرما رہا ہے ہم نے ہر امت میں رسول بھیجا اس دعوت کے ساتھ کہ عبادت کرو اللہ کی اور بچو طاغوت سے۔ یہ ہر نبی کی بنیادی دعوت ہے کہ ایک اللہ کی عبادت کرو اور طاغوت سے بچو، یہ ہر نبی کی دعوت ہے، جیسا کہ نبی علیہ السلام کی حدیث ہے کہ الانبیاء اخوۃ اللات، کہ سارے انبیاء آپس میں اللات ہی بھائی ہیں، اصلہم واحد، ان کا اصل ایک ہے،
اور وہ ہے اللہ کی عبادت کی دعوت دینا، اللہ تعالیٰ کی توحید. باقی فروعی مسائل میں اختلاف ہو سکتا ہے، لیکن اصل ہر نبی کا ایک ہی تھا، اور وہ اللہ کی توحید اور اس کی عبادت کی دعوت دینا. اس آیت مبارکہ میں دو دعوتیں مذکور ہیں، ان اعبدوا اللہ واجتنبوا الطاغوت، صرف اللہ کی عبادت کرو اور ہر طاغوت سے بچو. معنی توحید کی تکمیل ان دو چیزوں کے ساتھ، ایک اللہ تعالیٰ کی عبادت، دوسرا ہر غیر اللہ کی عبادت سے اجتناب. ان دو اجزاء کے بغیر، دو ارکان کے بغیر عقیدہ توحید مکمل نہیں ہو سکتا. اور واجتنبوا الطاغوت میں بڑی ایک تاکید استعمال ہوئی، اجتنبوا کا معنی ان ایک جانب ہو جانا، الطاغوت فی جانب وانت فی جانب آخر، الطاغوت فی الشرق وانت فی الغرب، دور ہو جاؤ طاغوت سے، یعنی طرب سے زیادہ بلیغ اجتنبوا ہے، واجتنبوا الطاغوت، کہ طاغوت سے بچ کر رہو، طاغوت سے دور ہو کر رہو. ابتعدوا کل البعد، جتنی دوری اختیار کر سکو کرو. طاغوت کیا ہے؟ طاغوت طغیانی سے، طغایت ہو اس کا مادہ ہے، اور اس سے مراد ہر وہ شخص یا ہر وہ چیز جسے اس کی حد سے بڑھا دیا جائے، اس کی حد سے بڑھا دیا جائے. ابن قیم رحمہ اللہ نے طاغوت کی جو تعریف کی ہے وہ بڑی جامع اور معنی، فرماتے ہیں کہ ما تجاوز فی العبد الحد من معمود او متبوع او مطاع، طاغوت کیا ہے؟ جس کے ذریعے بندہ اپنی حد سے بڑھ جائے، خواب و معبود ہو یا متبوع ہو یا مطاع ہو. معبود جس کی عبادت کی جائے، اور متبوع جس کی پیروی کی جائے، اور مطاع جس کی اطاعت کی جائے. یعنی عام طور پہ تین چیزیں طاغوت بنتی ہیں، ایک اللہ کے علاوہ کسی کو معبود مقرر کرنا، وہ کو حجر ہو، شجر ہو، بت ہو، زندہ ہو، مردہ ہو، فرشتہ ہو یا کوئی بھی ہو، کسی کو معبود مقرر کرو گے اسے اس کی حد سے بڑھا دو گے. اور ایک اللہ کے سوا کسی کو متبوع مقرر کرنا، جس کی پیروی کی جائے، پیروی اللہ کا حق ہے، اللہ تعالی کی وحی کا حق ہے. اور عام طور پہ اس زمرے میں دنیا کے ملوک، بادشاہ شامل، جن کا وضع نظام جب نافذ ہوتا ہے لوگ اس کی پیروی کرتے ہیں، اور وہ نظام کتاب و سنت کے خلاف ہوتا ہے. اور مطاع جس کی اطاعت کی جائے، اس سے مراد وہ لوگ ہیں، خواہ اپنے آپ کو علماء وہ سمجھیں، فقہا سمجھیں، جن کے قول کو، جن کی رائے اور فتوے کو آپ کتاب و سنت پر مقدم کریں. یہ تینوں چیزیں حد سے بڑھا دی گئیں، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اس کے اور اس کی وحی کے علاوہ کوئی متبوع نہیں ہے، اور نہ کوئی مطاع ہے. جو شخص خود اپنی عبادت کی دعوت دے
وہ خود طاغوت بن گئے, اور جو خود دعوت نہیں دے رہا بلکہ دوسرے لوگ اس کی عبادت اپنی مرضی سے کر رہے ہیں, انہوں نے اسے شیطان کے امر سے طاغوت بنا دیا, یا اس کے ذریعے لوگ طاغوت اس طرح بن گئے کہ اپنی حد سے تجاوز اختیار کر لیے. تو اس کا اطلاق تین چیزوں پر, ایک معبود, دوسرا متبوع, اور تیسرا مطاع. اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں, اور اگر کوئی بنایا جائے گا وہ طاغوت ہوگا, اور وجتنب الطاغوت, طاغوت سے بچو. کوئی متبوع نہیں ہے, اگر بنایا جائے گا وہ طاغوت ہوگا, جس سے اجتناب اختیار کرنا ضروری. اور اللہ کے سوا کوئی مطاع نہیں ہے, اور اگر مقرر کیا جائے گا تو وہ طاغوت ہوگا, جس سے اجتناب کرنا ضروری. اور یہ توحید کی تکمیل ہے, ان اعبد اللہ واجتنب الطاغوت, صرف ایک اللہ کی عبادت کرو اور ہر طاغوت سے بچو. یہ توحید کی تکمیل ہے نفی اور اثبات کے ساتھ. تو ان نصوص سے اس آیت کریمہ کی اہمیت اور اس موضوع کا شرف واضح ہوتا ہے. ایک تو مقصد تخلیق عبادت ہے, اور نمبر دو عبادت کی دعوت ہر نبی نے دی. یہ اللہ کی عبادت کروانا ہر نبی کی دعوت میں شامل تھا. وما امروا الا ليعبدوا الله مخلصین له الدین, لوگوں کو نہیں حکم دیا گیا سوائے اس کے کہ اللہ کی عبادت کریں اخلاص کے ساتھ. یہاں بھی سارے انبیاء کی دعوت کا ذکر, یہ اللہ تعالیٰ کی عبادت اخلاص کی بنیاد پر, یہ ہر نبی کی دعوت تھی, ہر نبی نے دعوت دی اپنی اپنی قوم کو اور اپنی اپنی امت کو. وما ارسلنا من قبلك من رسول الا نوحي اليه انه لا اله الا انا فاعبدون, ہم نے آپ سے قبل جتنے رسول بھیجے ان کی ضرور یہی وحی کی کہ میرے علاوہ کوئی معبود نہیں, کوئی عبادت کے لائق نہیں, صرف میں ہی سچا معبود ہوں, بس میری ہی عبادت کرو. تو یہ عبادت ہر نبی کی دعوت تھی. اس کا معنی یہ ہوا کہ جو شخص اللہ تعالیٰ کی توحید میں اور اس کی عبادت میں زیادتی اختیار کرے گا, بغاوت اختیار کرے گا, وہ ہر نبی کی دعوت کا مجرم ہے, ہر نبی کی دعوت کا باغی ہے وہ. لہذا ایاک نعبد, یہ اقرار, ایک عقد اللہ تعالی کے ساتھ دن میں بار بار کرتے ہو کہ ہم خالص تیری ہی عبادت کرتے ہیں, تیرے علاوہ کسی کی نہیں. تو اس ایک عقد کو توڑنا کتنا بڑا جرم ہے, اور عقد بھی جو اللہ کے ساتھ کیا جائے. یہ ایک اقرار روزانہ آپ کرتے ہیں, ضروری ہے کہ اس پر قائم رہا جائے. اقرار کو, عقد کو توڑنا بہت بڑا جرم, اور اللہ تعالیٰ کی عبادت کا معاملہ یہ موت تک ہے. اس کا معنی کوئی دن اللہ تعالیٰ کی عبادت سے خالی نہیں, بلکہ ایک مسلمان اگر غور کرے, کوئی گھڑی, کوئی ساعت اللہ تعالیٰ کی عبادت سے خالی نہیں ہو سکتی. وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينُ, اپنے رب کی عبادت کرو موت آنے تک. کوئی شخص کسی دور میں اللہ تعالیٰ کی عبادت سے مستثنا نہیں ہو سکتا. یہ صوفیہ غلط کہتے ہیں
کہ وہ بعض اوقات ایسی سٹیج پر پہنچ جاتے ہیں کہ ان کو عبادت کی حاجت نہیں رہتی. یہ فلسفہ خلاف شریعت. جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے مرض اور موت میں بھی جبکہ ٹانگوں میں سکت نہیں رہی چلنے کی تو آپ کو سہارا دے دے کر صحابہ کرام مسجد میں لایا کرتے تھے نماز پڑھوانے کے لیے. تو کون مستثنا ہو سکتا ہے؟ 62 سال کی عمر میں آپ نے گھوڑے پر سواری کی اور سفر تھا تبوک کا. اتنا کٹھن سفر. تو وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينُ. یہ موت آنے تک اللہ کی عبادت کرنی. تو یہ ایک بڑا مؤقت فریضہ ہے اور جو بندہ اس نقطے کو پہچان لے وہ صحیح معنی میں توحید کو پہچاننے والا ہے. تو یہ نصوص اِیَّاكَ نَعْبُدُ کی اہمیت, اس کا شرف, برتری اور فضیلت کی دلیل ہے. اب سوال یہ کہ عبادت کیا ہے, عبادت کی تعریف کیا ہے؟ یہ عبد عین با دال اس کا مادہ ہے, اسی سے عبد غلام کو بولتے ہیں, اسی سے عبودیت کا لفظ ہے, اور اس میں تذلل کا معنی ہے, تذلل ذلت کا. عرب میں بہت سے استعمال, ایک طریق معبد اے مذلل, وہ راستہ جس کو قدموں نے خوب روندا ہو, جس راستے پر زیادہ لوگ چلتے پھرتے ہوں, آتے جاتے ہوں, اس راستے کو طریق معبد, کہ خوب روندا گیا راستہ. تو ظاہر قدم سے جو چیز روندی جائے تو حقیقت میں وہ اس کی ذلت ہوتی. اسی سے عبادت ہے, اور حقیقی عبادت اللہ کے سامنے اظہار ذلت کا نام. اللہ تعالی جو خالق اور مالک ہے اور انعام و افضال والا ہے, اس اللہ کے سامنے عجز, انکساری, تذلل, یہ ایک بندے کا فریضہ ہے. تو عبادت میں ذلت یا تذلل کا معنی ہے. ایک لفظ ہے بعیر معبد, وہ اونٹ جس کو مال برداری کے لیے رکھا جائے, بار بار اس پر سفر کیا جائے اور بوجھ لاد کر اس کو روانہ کیا جائے, تو یہ بھی اس کی ایک طرح کی تذلیل ہے کہ اس کا خوب استعمال ہو رہا ہے, خوب اس کو رگڑا جا رہا ہے. اور عبد, عبد غلام اسی لیے کہ وہ آقا کے سامنے تذلل اختیار کرتا ہے, آقا کے سامنے متواضع, عاجز, انکساری کرنے والا اور ذلت کا اظہار کرنے والا. لیکن حقیقی ذلت جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کے سامنے ہے جو کہ خالق اور مالک ہے اور رازق ہے. تو یہ ہے یعنی لفظ عبادت کا لغوی استعمال. علامہ ابن قیم رحمہ اللہ نے عبادت کے دو ارکان ذکر کیے ہیں. ایک ہے غایت الحب, غایت الحب محبت کی انتہا, اور مع الذل ذلت کے ساتھ, تواضع کے ساتھ. یعنی دو چیزیں عبادت کا ارکان ہیں, محبت کے بغیر عبادت کی تکمیل نہیں ہوتی, اور تذلل کے بغیر بھی. عبادت کی تکمیل ان دو ارکان کے ساتھ. انتہا درجے کی محبت ہو, ایک بندہ عبادت کرے مجبوراً, جبراً, اکراہ کے ساتھ, وہ عبادت قابل قبول نہیں. جب تک دل کی خوشی کے ساتھ اور محبت کے جذبات کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی عبادت نہ کی جائے. جیسے نبی علیہ السلام کی حدیث ہے, جعلت قرۃ عینی فی الصلاۃ, کہ نماز تو میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے. تو اس میں
ایک محبت کا اظہار اس فریضے کی ادائیگی کے لیے. تو ان دو ارکان پر عبادت قائم ہے, انتہا درجے کی محبت اور انتہا درجے کی خالق اور مالک کے سامنے ذلت, تواضع اور عجز و انکسار. اور ابن قیم رحمہ اللہ نے عبادت کی ایک بڑی جامع اور معنی تعریف نقل کی ہے شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ سے. وہ فرماتے ہیں کہ العبادت اسم جامع لكل ما يحبه الله ويرضاه من الاقوال والاعمال الظاهره والباطنه. العباده اسم جامع لكل ما يحبه الله ويرضاه من الاقوال والاعمال الظاهره والباطنه. يعني عبادت بڑا ایک جامع لفظ ہے, اتنا جامع لفظ ہے کہ پورے دین کا مدار ہو سکتا ہے, پورے دین کا محور, پورا دین اس کے ارد گرد گھوم رہا ہے. بڑا جامع لفظ ہے. لکل ما یحب اللہ ورضاہ من الاقوال والاعمال. عبادت نام ہے ہر اس قول کا, ہر اس عمل کا جو اللہ کو پسند ہے, جس قول و عمل میں اللہ کی رضا ہے وہ عبادت. اور عمل خواہ ظاہری خواہ باطنی, تین چیزیں ہو گئیں. ایک ہے قول اور ایک ہے عمل ظاہری اور ایک ہے عمل باطنی. یہ تین چیزیں عبادت ہیں. شرط یہ ہے کہ ان پر اللہ راضی ہو. مانا ہر قول پہ اللہ راضی نہیں ہے, ہر عمل پر اللہ کی رضا نہیں ہے. جس قول و عمل پر اللہ کی رضا ہو وہ عمل ظاہری ہو, جیسے نماز ہے, حج ہے, روزہ ہے, صدقہ اور زکوٰۃ ہے, یا وہ عمل باطنی ہو جس کا تعلق دل سے ہے, جس سے محبت ہے, انابت ہے, اخلاص ہے, یہ اعمال باطنی ہیں. تو عبادت ایک جامع لفظ ہے. ہر وہ قول عبادت جو اللہ کو پسند ہو, ہر وہ عمل عبادت ہے جو اللہ کو پسند ہو, خواہ وہ عمل ظاہری ہو یا عمل باطنی. یہ عبادت کی تعریف. ہمیں کیسے معلوم ہو کہ اللہ تعالیٰ اس قول پر راضی, اس عمل پر راضی؟ اس کے اظہار کا اور اس کے بیان کا ایک ہی راستہ, ایک ہی صورت. اللہ کس عمل پر راضی ہے اور کس پر راضی نہیں ہے, یہ ایک ہی شخصیت کے بیان پر موقوف ہے, اور وہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. آپ بتائیں گے کہ کون سا عمل, کون سا قول اللہ تعالیٰ کا پسندیدہ ہے, اور آپ کیسے بتائیں گے؟ اللہ تعالیٰ کی وحی کی روشنی میں, کیونکہ وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى. آپ کبھی اپنی خواہش سے بات نہیں کرتے, بلکہ جب بھی بات کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کی وحی سے کرتے ہیں. تو یہ عبادت کی بڑی جامع تعریف سامنے آ گئی. تو اس سے یہ ثابت ہوا کہ بندہ زبان سے جو بھی بات کہتے اگر وہ اللہ کی رضا کی ہے تو وہ عبادت ہے. جیسے خاص طور پہ اللہ تعالیٰ کا ذکر, اذکار, شریعت ہر گھڑی کے لیے اذکار مہیا کیے ہیں, اٹھنے بیٹھنے کے اذکار ہیں, گھر سے نکلنے کے, گھر داخل ہونے کے, بازار داخل ہونے کے, سونے کے, جاگنے کے, نمازوں کے بعد, نمازوں سے قبل. تو بے تحاشا اذکار کی تعلیم ہے, اور یہ زبان کی عبادت ہے, قولی عبادت. بقیہ اعضاء کی عبادت یہ بندے کا عمل ہے, جیسے نماز ہے, روزہ, حج, عمرہ وغیرہ.
اور باقی جو دل کے اعمال ہیں، عقیدہ ہے، توحید کی پختگی، صلابت، محبت، توکل، اخلاص، یہ اعمال قلبی، یہ عبادت، ایک جامع تعریف. اور ایک تقسیم اور بھی ہے عبادت کی، جو تشہد سے ثابت ہوتی ہے، کہ عبادت کی تین قسمیں، ایک ہے زبان کی عبادت، دوسرا مال کی، اور تیسرا جسم کے سارے اعضاء کی جن میں دل بھی شامل. التحیات للہ والصلوات والطیبات. التحیات وہ تمام عبادات جن کا تعلق انسان کی زبان سے، التحیات للہ والصلوات وہ تمام عبادات جن کا تعلق جسم کے بقیہ اعضاء سے، اور والطیبات وہ تمام عبادات جن کا تعلق مال سے، مالی عبادت، لسانی عبادت، اور جسم کے باقی سارے اعضاء کی عبادت. یہ سب کس کے لیے؟ للہ. التحیات للہ والصلوات والطیبات، یہ تمام عبادات اللہ تعالی کے لیے. تو ایاک نعبد، ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں. اس آیت کریمہ میں پورا معنی ہے لا الہ الا اللہ کا، یہ حسر کا انداز یا قصر کا انداز. عربی زبان میں جو جملے کی ساخت ہوتی، ترتیب ہوتی، پہلے فعل، پھر فاعل، پھر مفعول. ضرب زید عمرا، ضرب فعل، زید فاعل، اور امر مفعول، زید نے مارا امر کو. اردو ساخت الگ ہے، اردو میں پہلے فاعل ہوتا ہے اور پھر مفعول اور پھر فعل، فعل آخر میں ہوتا ہے. زید نے امر کو مارا، پہلے فاعل، پھر امر مفعول، اور پھر فعل سب سے آخر میں. لیکن عربی ساخت میں پہلے فعل ہے، پھر فاعل، پھر مفعول. جس کا حق مؤخر ہونا ہے اس کو اگر مقدم کر دیں تو کلام میں زور اور حسر پیدا ہو جاتا ہے. قصر، قصر کا معنی کلام بند ہو گیا. اسی حقیقت میں جو آپ کے سامنے پیش کر دی گئی، یہاں پر ایاک مفعول ہے اور نعبد فعل فاعل، ہم عبادت کرتے ہیں تیری ہی، یہ قصر حسر کا انداز، تیرے علاوہ کسی اور کی نہیں. یہ ایاک، ایاک ضمیر ہے، تھوڑی طلبہ سے باتیں ہو جائیں. ضمیر، ضمیر منصوب منفصل، مقدم ہے فعل اور فاعل سے، تاکہ کلام میں حسر اور قصر کا معنی آ جائے اور کلام ایک حقیقت میں بند ہو کر رہ جائے. اب یہاں کلام بند ہو گیا کس چیز میں؟ اللہ تعالیٰ کی عبادت میں، کہ عبادت صرف تیری ہے، تیرے علاوہ کسی کی نہیں. ایاک نعبد، ایاک، ایاک کیا ہے؟ یہ ضمیر منصوب منفصل، کیونکہ مفعول واقع ہو رہی. بس اس میں اختلاف ہے نحویوں کا، کچھ نحات کا قول ہے کہ ایا کا پورا ضمیر ہے، کچھ کا قول ہے کہ ایا ضمیر ہے، اور بعد میں جو علامات ہیں جیسے کا ہے، ہو ہے، ہا ہے، یا کم، یا ہننا، یا ہم، یہ معنی واضح کرتی ہیں کہ یہاں غائب مراد ہے یا حاضر یا متکلم.
ٹوٹل 14 صیغے ہیں نا، 2 متکلم کے، 6 مخاطب اور 6 غائب کے. تو ایا ضمیر ہے، اور ایا کے بعد جو بھی علامت آ رہی ہے وہ ایا کے معنی کو متعین کرتی. ایا یا ایانا، ایاک ایاکما ایاکم، ایاک ایاکما ایاکن، ایاہ ایاہما ایاہم، ایاہ ایاہما ایاہن. یعنی بعد میں جو بھی علامات آ رہی ہیں وہ متعین کرتی ہیں ایا کس معنی میں استعمال. اور بعض علماء کا قول ہے کہ اصل ضمیر یہ ہو یا ہا یا کا، یا نا ہے، اور چونکہ اصل ضمیر سے آغاز مشکل ہے لہذا ضمیروں کو ایا کا سہارا دیا گیا ہے. ضمائر یہ کاف یا اور نا ہے، ہو اور ہما ہے، اور ضمائر سے اگر جملہ شروع کریں تو جملے کی کمزوری ہوگی. اب ہو سے کیا جملہ شروع کریں گے؟ یہ تو ایا کا نعبدو ہے، تو کا نعبدو کہیں گے یا آغاز کمزور ہوگا، تو کا کو ایا کا سہارا دیا گیا. ضمائر اصل یہی ہے، کا ہے، ہو ہے، ہما ہے، ہم، ہن، اور ان سب کو ایا کا سہارا دیا گیا. شروع میں ایا لگا کر ان کو کھڑا کیا گیا تاکہ اگر ان سے کلام شروع کرنا پڑے تو کلام مستحکم ہو. تو ایا کا نعبدو، تیری ہی ہم عبادت کرتے ہیں، تیرے علاوہ کسی اور کی عبادت نہیں کرتے. یہ حسر اور قصر کا معنی ہے، کیونکہ ایا مفعول ایا کا، اور یہ مقدم ہے اپنے عامل سے، اور مفعول اگر مقدم ہوگا تو وہ حسر اور قصر کا فائدہ ہوگا. معنی کلام اس جملے میں محصور ہے، اس عقیدے میں کہ عبادت صرف تیری ہے، تیرے علاوہ کسی اور کی نہیں. لہذا ایک بندے کی جو کامل توحید ہے وہ نفی اور اثبات کے ساتھ. یہاں 4 مرحلے ہیں. ایک مرحلہ کیا ہے؟ زبان سے اقرار اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتے رہنے کا، یہ کافی نہیں، جب تک دل میں تصدیق نہ ہو. اقرار ہو گیا اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتا رہوں گا، تصدیق ہو گئی دل سے، ایک گواہی آ گئی کہ عبادت کے لائق صرف اللہ رب العزت ہے، یہ 2 باتیں، یہ بھی کافی نہیں. تیسری بات، عملاً پوری زندگی اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتا رہے. یہ 3 چیزیں، زبان سے اقرار ہو گیا، دل سے تصدیق ہو گئی، اور عملاً پوری زندگی اللہ کی عبادت کرتا رہے. اب توحید مکمل ہو گئی؟ نہیں. 4 چیز، ہر غیر اللہ کا انکار، ہر غیر اللہ کی نفی، جب تک یہ شامل نہیں ہوگی توحید کی تکمیل نہیں ہو سکتی. اور یہ ایک درس ہے ایاک نعبدو کا. جملے کی ساخت نے یہ فہم پیدا کر دیا کہ تیری ہی عبادت کرتے ہیں، تیرے علاوہ کسی اور کی عبادت نہیں کرتے. یہ فہم اس جملے نے دیا. اب دیکھو مشہور حدیث، حدیث معاذ رضی اللہ عنہ، اس میں اللہ کے نبی نے سوال کیا معاذ سے، اتدری ما حقول علی العباد، اے معاذ کیا تم جانتے ہو اللہ کے بندوں پر کیا حق ہے؟ عرض کیا کہ اللہ رسول عالم، اللہ رب کا رسول جانتے ہیں. فرمایا کہ حق اللہ علی العباد ان یعبدوہ ولا یشرکوا بہ شیئا، اللہ تعالی کا بندوں پر یہ حق ہے کہ بندے اللہ کی عبادت کریں. کیا بات پوری ہو گئی؟ نہیں. آگے فرمایا اس عبادت میں کسی کو شریک نہ ٹھہرائیں. نفی کا معنی پیدا کرنا پڑے گا پوری توحید میں.
توحید کا ذکر جہاں بھی ہوگا، جس پیرائے میں ہوگا، جس قسم کے ساتھ ہوگا، نفی اور اثبات کے ساتھ ہوگا. توحید الوہیت ہے، اللہ معبود ہے اور کوئی نہیں. توحید ربوبیت ہے، اللہ رب ہے اور کوئی نہیں، اللہ مشکل کشا ہے اور کوئی نہیں. توحید اسماء و صفات ہے، تو اللہ سمیع و بصیر ہے اور کوئی نہیں، اللہ الاحد الصمد ہے اور کوئی نہیں. یعنی پوری توحید اپنی پوری تقسیم کے ساتھ نفی اور اس بات کے عقیدے پر قائم. یہ فہم ہے لا الہ الا اللہ کا، اور یہ فہم ہے ایاک نعبد کا. اور یہی بات اللہ کے پیغمبر معاذ کو اللہ کے حق کے طور پر بتا رہے ہیں، اللہ کا حق. مانا وہ ایک ہی حق ہے جس کا بندے نے اہتمام کرنا ہے. وہ چاہتا تو ایک حقوق کی لمبی فہرست دے دیتا، لیکن نہیں، ایک ہی حق ہے. اور اس کے انعامات کی فہرست طویل ہے. وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، تم اس کی نعمتوں کو شمار نہیں کر سکتے. بے شمار نعمتوں کے مقابلے میں ایک حق آپ سے طلب کیا، ان تعبدوہ ولا تشرکوا بہ شیئا. یہ اللہ کا حق ہے کہ بندے اللہ کی عبادت کریں. اتنا کافی نہیں، اللہ کی عبادت میں کسی کو شریک نہ ٹھہرائیں. یہ ایاک نعبد، تمام تر حصر اور قصر اور پورے ایک اہتمام اور تاکید کے ساتھ یہ آیت کریمہ اپنے دونوں جملوں کے ساتھ، ایاک نعبد و ایاک نستعین، ہم تیرے ہی عبادت کرتے ہیں، تیرے علاوہ کسی اور کی عبادت نہیں کرتے. ایاک نعبد، عبادت مقدم ہے استعانت سے، و ایاک نستعین، تجھ ہی سے مدد طلب کرتے ہیں، تیرے علاوہ کسی اور سے نہیں کرتے. پہلے عبادت ہے، پھر استعانت. اس لیے کہ عبادت جو ہے وہ استعانت سے اہم ہے. عربی لغت میں یہ بھی ایک قاعدہ ہے کہ اہم شے کو پہلے ذکر کر دو، اس کے بعد وہ جس کا نمبر اس کے بعد ہو. تو عبادت سب سے اہم ہے. ان انسانوں اور جنوں کی تخلیق کا مقصد ہے. علامہ ابن قیم رحمہ اللہ کے الفاظ کے مطابق عبادت جو ہے وہ غایت ہے، اور استعانت جو ہے وہ وسیلہ ہے. اللہ تعالیٰ کی عبادت کا راستہ اللہ کی مدد سے، تو استعانت ایک وسیلہ ہے، غایت عبادت ہے کہ تمام جن و انس اللہ تعالیٰ کی عبادت کریں. اور ویسے بھی جو فواصل آیات کے آ رہے ہیں تو اس کا تقاضا بھی یہی تھا کہ ایاک نعبد پہلے ہو اور ایاک نستعین بعد میں ہو، تاکہ مالک یوم الدین، اہدنا الصراط المستقیم، ان تمام آیتوں کے ساتھ جو ایک ترتیب آ رہی، ایک فصل آ رہی، وہ قائم رہے فواصل کی رعایت کے لیے. ایاک نعبد، اچھا نعبد جمع کا صیغہ ہے، نون جمع کی علامت، معنی ہم تیری عبادت کرتے. حالانکہ جملہ کہنے والا ایک بندہ ہوتا ہے، تو دعا میں تو توازو چاہیے. توازو کا تقاضا کیا ہے کہ یا اللہ میں تیری عبادت کرتا ہوں، ہم میں کچھ رفعت کا اظہار، ان ہم میں کچھ عظمت کا اظہار. اس میں ایک پہلو تو یہ ہے کہ بندہ اپنی طرف سے اور اپنی تمام جو جماعت ہے، اپنے افراد ہیں، بھائی ہیں، ان کی طرف سے اللہ تعالیٰ کی عبودیت کا اور اس کی بندگی کا اقرار و اعتراف کرتے. اس میں با جماعت نماز یا عمل کی اہمیت بھی واضح ہو رہی. اس میں ایک پہلو یہ بھی ہے،
کہ اللہ تعالیٰ اتنی بڑی ذات ہے کہ اکیلا بندہ اللہ کو خطاب کرنے کی سکت نہیں رکھتا, سب کو ملا کر اپنے بھائیوں کو, اپنی جماعت کو, اپنے افراد کو, جملہ مسلمانوں کو ملا کر یہ بات کر رہا ہے کہ ایاک نعبد, ہم سب تیری ہی عبادت کرتے ہیں, وہ ایاک نستعین اور تجھ ہی سے استعانت کرتے ہیں. عبادت کی صحت دو اصولوں پر قائم, ایاک نعبد, عبادت کی صحت دو اصولوں پر قائم, ایک اصل اخلاص کا, اخلاص عبادت, دوسرا اصل سنت کی متابعت کا. ایک اصل آپ یوں کہہ لیں تجرید اخلاص, اللہ کے لیے عبادت کا خالص ہونا. دوسرا اصل تجرید متابعت کہ طریقہ خالص ہونا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا. اگر تجرید اخلاص تو موجود ہے مگر تجرید متابعت نہیں ہے, وہ عبادت قابل قبول نہیں. اور اگر تجرید متابعت موجود ہے مگر تجرید اخلاص نہیں ہے, وہ عبادت قابل قبول نہیں. وما امروا الا ليعبدوا الله مخلصين له الدين, کہ اللہ کی عبادت کرو اخلاص کے ساتھ. یہ شرط اول تجرید اخلاص, اللہ رب العزت کے لیے عبادت کا خالص ہونا. دوسری شرط تجرید متابعت, نبی علیہ السلام کی سنت کے مطابق ہونا. من عمل عملا ليس عليه امرنا فهو رد, جس شخص نے کوئی ایسا عمل کیا جس عمل پر ہماری تصدیق نہ ہو, جو عمل ہماری متابعت سے خالی ہو, وہ مردود ہے. تو مانا عبادت کی صحت کے لیے یہ دو اساسی بنیادی شرطیں, تجرید اخلاص اور تجرید متابعت. وحصل ما فی الصدور, وحصل ما فی الصدور, یعنی قیامت کے دن جو اعمال کا حساب ہوگا تو اس میں یہ دونوں چیزیں دیکھی جائیں گی کہ عبادت کرتے وقت آپ کے اخلاص کا عالم کیا تھا اور متابعت کا عالم کیا تھا. ابن قیم رحمہ اللہ فرماتے ہیں اب یہ دو جو بنیادی شرطیں ہیں عبادت کی صحت کی, ان کو سامنے رکھیں تو لوگوں کے چار طبقات سامنے آتے ہیں. چار قسم کے لوگ ہیں جن کا ان دو شرطوں کے ساتھ ایک تعامل. کچھ وہ لوگ ہیں جن کے پاس تجرید اخلاص بھی ہے اور تجرید متابعت بھی ہے, خوش نصیب لوگ جو سابقین اولین میں سے, جن کے لیے سعادت بشارت, جو اہل کمال ہیں, جن کی عبادت کامل و اکمل ہے, تجرید اخلاص بھی ہے اور تجرید متابعت بھی ہے. مانا ان کا اخلاص بھی سچا ہے اور پیغمبر علیہ السلام کے طریقے اور آپ کی سنت کی اتباع بھی سچی, یہ لوگ کامیاب ہیں. یہ وہ لوگ ہیں جن کی عبادت مطلقاً قابل قبول, کیونکہ قبول عبادت کی دونوں شرطیں موجود. اور کچھ لوگ وہ ہیں جن کے پاس نہ تو تجرید اخلاص ہے اور نہ تجرید متابعت, بالکل خالی, نکمے اور صفر. نہ ان کے پاس اللہ تعالیٰ کے لیے اخلاص ہے اور نہ ان کے عمل میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی متابعت, یہ بالکل ناکام لوگ. اور تیسرے وہ لوگ ہیں جن کے پاس تجرید اخلاص تو ہے مگر تجرید متابعت نہیں. ان کی طلب آپ دیکھیں گے سچی معلوم ہوگی, ان کا عمل دیکھیں گے جھوٹا معلوم ہوگا. کیوں؟ ان کا عمل سنت کے خلاف ہوگا, سنت کے مطابق نہیں ہوگا. یہ بھی بیکار لوگ, ان کا عمل بھی قابل قبول نہیں. اور چوتھے وہ لوگ ہیں جن کے پاس تجرید متابعت ہے, نماز
سنت کے مطابق، روزہ سنت کے مطابق، حج سنت کے مطابق، لیکن اخلاص نہیں. اہل ریا ہیں، ریاکاری، دکھاوا، نمود و نمائش، شہرت پسندی اور تشہیر کی محبت، یہ ان کی عبادت کا حاصل. یہ بھی ناکام لوگ، کامیاب نہیں. تو ان چار طبقات میں صرف طبقہ اولا کامیاب لوگوں کا ہے جن کے پاس دونوں چیزیں ہوں، تجرید اخلاص بھی ہو اور تجرید مطابقت بھی ہو. تجرید اخلاص کا معنی عمل کا اللہ کی رضا کے لیے خالص ہونا، اور تجرید مطابقت کا معنی عمل کا نبی اسلام کے طریقے کے مطابق ہونا. یہ قاضی فضیل ابن عیاد رحمہ اللہ، انہوں نے اسی نقطے کو اپنے الفاظ میں واضح کیا، الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا. اللہ نے موت و حیات پیدا کیے تاکہ تم کو آزمائے احسن عمل کے تعلق سے. احسن عمل کون لاتا ہے؟ کس کے پاس احسن عمل؟ اب احسن عمل کیا ہے؟ احسن کا معنی بہت اچھے، بہت اچھے عمل، بہت خوبصورت عمل. کیا مراد اس سے؟ عمل بہت خوبصورت کیسے ہوتا ہے؟ باتیں کہ دو چیزیں، احسن عمل ہے اخلصہ و اصوبہ. احسن عمل کے دو معنی، ایک اس عمل کا اخلص ہونا، اخلص خالص سے، دوسرا اصوب ہونا، اصوب ثواب یعنی درستگی سے، عمل خالص بھی ہو اور درست بھی ہو. آگے فرماتے ہیں العمل اذا کان خالصا ولم یکن ثوابا لا يقبل عند اللہ. اگر عمل خالص ہو لیکن درست نہ ہو، اللہ قبول نہیں کرے گا. وكذلك اذا كان ثوابا ولم يكن خالصا. اسی طرح اگر عمل درست تو ہے مگر خالص نہیں، اللہ تعالیٰ اسے بھی قبول نہیں کرے گا. ضروری ہے عمل خالص بھی ہو اور درست بھی ہو. معنی کون ہی خالصا، خالص ہونے کا معنی یہ ہے ان یکون للہ وحدہ، کہ وہ اللہ کے لیے ہو، اس میں کسی غیر کا ایک ذرہ بھی شامل نہ ہو. تو معنی کون ہی ثوابا ان یکون مطابقا لسنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اور عمل کے درست ہونے کا معنی یہ ہے کہ وہ نبی علیہ السلام کے طریقے اور آپ کی سنت کے مطابق ہو. یہ روح عبادت ہے، یہ یعنی صحت عبادت ان دو شرطوں اور اصولوں پر قائم، تجرید اخلاص اور تجرید مطابقت. اللہ کی رضا کے لیے خالص ہو اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق ہو. تو یہ ایاک نعبد، یعنی عبادت، عبادت کی تعریف، آیت کریمہ کی اہمیت اور عبادت کی روح، صحت عبادت کی شرائط اور قبول عبادت کے اصول، یہ من ایاک نعبد کا ایک خلاصہ جو آپ کے سامنے رکھا گیا کہ عبادت کس طرح قابل قبول ہوگی اور کس طرح صحیح اور درست متصور ہوگی. ابن جریر طبری رحمہ اللہ نے عبداللہ بن عباس کا قول نقل کیا، ایاک نعبد اے ایاک نوحد، ایاک نوحد، ہم تیرے ہی توحید کے قائل ہیں. ایاک نوحد ونخاف ونرجو، تیرے ہی توحید پر قائم ہیں، تجھ ہی سے ڈرتے ہیں اور تجھ ہی سے امیدیں وابستہ کرتے ہیں. تیرے علاوہ کسی اور سے نہیں. عبداللہ بن عباس کا قول. اور قتادہ بن دعامہ علماء تابعین میں سے ابن ابی حاتم نے ان کا قول نقل کیا ہے کہ وہ ایاک نعبد و ایاک نستعین کی تفسیر کیا کرتے ہیں. فرماتے ہیں کہ یامرکم ان تخلصوا له العبادہ بتستعینوا به فی امورکم، کہ اللہ تعالیٰ تمہیں یہاں حکم دے رہا ہے کہ تم خالص اللہ کی عبادت کرو اور اپنے سارے امور میں اسی سے مدد طلب کرو.
اسی سے استعانت کرو. تو ایاک نعبد یہ اللہ کا حکم کہ خالص اللہ کی عبادت کرو, اس کے سوا کسی اور کی عبادت نہ کرو. ایاک نعبد, آگے وہ ایاک نستعین, تجھی سے استعانت کرتے ہیں, تیرے علاوہ کسی اور سے نہیں. تو انشاءاللہ اس پر نماز کے بعد بات کر لی جائے گی اللہ کی توفیق سے. صرف اخلاص عبادت میں ایک نقطہ ذکر کرنا ضروری ہے, اور وہ یہ ہے کہ بعض صوفیاء کا قول ہے کہ بندہ صرف عبادت کرے اور اپنی عبادت کو جنت کے حصول کا ذریعہ نہ سمجھے, جہنم سے بچاؤ کا ذریعہ نہ سمجھے. یہ عبادت میں خود غرضی ہوگی. اخلاص عبادت کا معنی یہ ہے کہ اللہ کی رضا کے لیے بس عبادت کرتا رہے, اللہ تعالیٰ جنت کا سوال نہ کرے, جہنم سے پناہ طلب نہ کرے, ورنہ اس کی عبادت اللہ کی رضا کے علاوہ کسی اور غرض کو بھی شامل ہو جائے گی. لیکن صوفیہ کی یہ فکر کتاب و سنت کی منافی, اور حقیقت یہی ہے کہ عبادت کا پورا نظام اللہ تعالیٰ سے اس کی رضا اور اس کی جنت طلب کرنے کے لیے ہے, اور اس کے عذاب سے پناہ طلب کرنے کے لیے, اور اس کے عذاب اور جہنم سے بچاؤ کے لیے. یہ معنی غلط ہے کہ جنت کی طلب کی نیت یا جہنم سے بچاؤ کی نیت اخلاص ہے عبادت کی منافی, ہرگز نہیں, بلکہ یہ خود جنت کی طلب اللہ اور اس کے رسول کے حکم اور تعلیم سے ثابت ہے. ہمیں یہ سمجھایا گیا, بتایا گیا, اپنی عبادات کو ہم اس بنیاد پر قائم کریں کہ اللہ رب العزت ہمیں اپنی جنت کا داخلہ عطا فرما دے اور جہنم سے بچاؤ کی توفیق دے دے. یہ عبادت کا یہ ایک سبب ہے, یہ عبادت کرنے کی ایک غرض ہے یہ کہ اللہ کی رضا بھی حاصل ہو اور اس کی جنت بھی حاصل ہو. اور اگر آپ کتاب و سنت کو کھولیں گے تو بے شمار دلائل واقعات آپ کو ملیں گے. جیسے جنگ بدر میں عمیر ابن حمام ایک شخص جھولی میں کھجوریں بھر کر بڑی ایک عالم استغنا میں کھجوریں کھا رہے ہیں, اللہ کے نبی نے ندا فرمائی کہ قوموا الى جنت ارض السماوات الارض, کہ لپکو اس جنت کی طرف جس کی چوڑائی آسمان و زمین کے برابر. عمیر نے یہ بات سن لی, کہتا بخن بخن, بڑی عمدہ بات, وہ تمہارا کیا مقصد ہے؟ عرض کیا کہ میں چاہتا ہوں کہ جنت مجھے مل جائے. کھجوریں اس نے پھینکی, کھجوروں سے کہتا کہ تمہیں کھانے بیٹھ جاؤں تو زندگی لمبی ہو جائے گی. ایک طرف پھینک کر میدان میں کود گیا, حملہ کیا, لڑتے لڑتے شہید ہو گیا. تو قصد کیا ہے؟ جنت, اللہ کے نبی کا فرمان سارے مجاہدین کے لیے کہ لپکو جنت کی طرف, یعنی جہاد کے میدان میں جنت کی طلب, جنت کی حرص, جنت کی خواہش, یہ آپ کی تعلیم ہے. اور عمیر اسی بنا پر آگے بڑھا اور جنت کی طلب میں اور شہادت میں سبقت لے گیا. تو اس طرح کے آپ کو بے شمار واقعات ملیں گے, بلکہ نبی اسلام کی دعائیں اللہم انی اسالک الجنہ واعوذ بک من النار, بلکہ ایک حدیث میں تو جو بندہ تین دفعہ یہ دعا پڑھ دے اسالک الجنہ اسالک الجنہ اسالک الجنہ, تو جنت خود بول اٹھتی ہے کہ یا اللہ تو اس کو جنت عطا فرما دے, سفارش کرتی. اور اگر تین بار اللہم انی اعوذ بکا من عذاب النار کہے تو جہنم بول اٹھتی ہے کہ یا اللہ اس بندے کو جہنم سے بچا لے. تو جنت کا سوال, جہنم سے پناہ طلب کرنا, یہ عبادت کے مقاصد میں شامل. تو وہ صوفیہ جو اسے ریا یعنی اخلاص کے منافی قرار دیتے ہیں, ان کا یہ قول باطل ہے, کتاب و سنت کی تعلیم کے خلاف ہے, اللہ اور اس کے رسول کے عوامر کے خلاف ہے. بے شمار دعائیں ہیں, بے شمار واقعات ہیں اللہ تعالیٰ سے جنت کا حصول. تو مقصد عبادت, اس نوجوان کا قصہ
جو جناب معاذ نے جبل رضی اللہ عنہ کی نماز سے نکل آیا تھا، انہوں نے سورہ بقرہ شروع کر دی، قصہ مشہور ہے صحیح بخاری میں، اس نے نماز توڑ کے جماعت سے نکل آیا، الگ نماز مختصر سے پڑھ کے گھر چلا گیا، جا کے سو گیا. معاذ کو لوگوں نے بتایا اس نوجوان نے یہ کیا. اگلے دن نوجوان بھی پہنچ گیا نبی علیہ السلام کے پاس اور معاذ بھی پہنچ گیا شکایت لے کر، دونوں کا مقصد شکایت کرنا تھا، لیکن نوجوان پہلے موجود تھا. نبی علیہ السلام نے معاذ کو تنبیہ فرمائی، اس قدر لمبی صورتیں کیوں پڑھتے؟ اس نوجوان نے کہا ہم دن بھر کھیتی باڑی کرتے ہیں اور معاذ کا انتظار کرتے ہیں کہ عشاء کی جماعت آ کے کرائیں، تھکے ہارے لوگ ہم بیٹھے ہوتے ہیں اور یہ آ کے سورہ بقرہ شروع کر دیتے. فتان یا معاذ فتنہ ہے یہ، تم فلاں سورت پڑھو فلاں سورت پڑھو، بس شمس پڑھو، بس دہا پڑھو، بس لیل پڑھو، لمبی صورتیں کیوں پڑھتے؟ یہاں تک صحیح بخاری میں واقع ہے، اور طبرانی میں آگے یہ الفاظ بھی ثابت اور موجود ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس نوجوان کی دل جوئی کرنا چاہیے اور کہا کہ چلو سب دعا کرو، میں بھی دعا کرتا ہوں، اور معاذ تم بھی دعا کرو، نوجوان تم بھی دعا کرو، سب آمین کہیں گے. چنانچہ پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی، لمبی دعا کی، پھر سیدنا معاذ نے کی، لمبی دعا کی، پھر اس نوجوان کی باری آ گئی کہ تم بھی دعا کر لو. اس نے کہا کہ اما انا فلا اعرف دندنتک ولا دندنت معاذ، کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں جو آپ کا اسلوب ہے لمبی دعا کا اور جو آپ کا طریق وہ میں نہیں جانتا اور نہ معاذ کا اسلوب جانتا ہوں، میری دعا تو ہمیشہ ایک ہی ہوتی ہے، اللہم انی اسألک الجنہ واعوذک من النار، کہ یا اللہ جنت کا سوال ہے اور جہنم کے عذاب سے پناہ ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا حولہا ندندن، ہماری دعاؤں کا محور بھی جنت کی طلب ہے، ہماری دعاؤں کا محور بھی وہی ہے جو تمہاری دعا ہے، تو اس کو کیسے زندگی سے نکال دیا جائے؟ یہ صوفیاء کی بات کتاب و سنت کے مقاصد کے خلاف ہے، اور جنت کی طلب کے لیے عبادت کرنا یہ اخلاص کے منافی نہیں ہے. اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے. بارک اللہ فیکم.